هذه الذين اصطفى أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنه لقرآن الكريم صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي العظيم الأمين الكريم الرؤوف الرحيم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين غوث اعظم بمن بيسر ساما مدد قبلہ دی مدد کعبہ ایمان مدد بگردہ بے بلا افتاد کشتی مدد کنیا مغین الدین چشتی قادریم نارے یا غوث اعظم میزنم دمز شیخ احمد رضا خان قطب عالم میزنم قادریم نارے یا غوث اعظم میزنم دمز مرشد متقی مفتی اعظم میزنم رحمت دو عالم نور مجسم فخر عالم فخر آدم و بنی آدم حضور احمد مجتبی پیارے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ علیہ وسلم کے دربار گوہر بار میں ہدیہ درود و سلام نظر کر لیجئے پڑھ لیجئے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد و علی آل سیدنا و مولانا محمد معدن الجود والکرم منبع العلم والحلم والحکم صلاة و سلام علیک یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وآلہ آلہ وسلم اللہ تعالیٰ پیارے مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ وسلم کے وسیلے سے اس پاکیزہ اجلاس کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے اور اس میں حاضری کا بہترین صلہ مولا تعالیٰ دونوں جہان میں ہم سب کو عطا فرمائے. بہت ہی کامیابی کے ساتھ ہی پاکیزہ جلسہ رات کے اس پہر تک پورے جوش تسکو احتشام کے ساتھ پہنچا. دلوں کو روشن کرنے والی اور فکروں کو بالیدگی دینے والی پیاری تقریریں آپ حضرات نے ہمارے اکابر اساغر علماء کرام سے سماعت فرمائیں. ہماری جماعت کے نہایت ہی باوقار مستند معتمد خطیب ادیب استاذ صاحب جلالت و علم حضرت قبلہ علامہ مفتی منظور احمد صاحب قبلہ دامہ ذلہ العالی نے بہت مختصر انداز میں بڑی جامع گفتگو آپ حضرات سے ارشاد فرمائی. یہاں کی ایک سربراہ آوردہ شخصیت حضرت قبلہ علامہ مولانا اسلم ازہری حفظہ اللہ نے بہت اچھے انداز میں آپ حضرات کو خطاب جلیل ارشاد فرمایا. علامہ مولانا حنیف صاحب قبلہ دم کھودا اللہ تعالیٰ ان کی عمر اقبال میں بلندی عطا فرمائے. انہوں نے بھی پہلے بہت اچھا خطاب آپ حضرات کو سنا دیا ہے اور شعر و شاعری تو آپ حضرات نے انلمیٹڈ انداز میں سن لی ہے.
इसका तो कोई लिमिट ही नहीं है। मुझे ऐसा लग रहा है कि YouTube पे ये आपका जलसा जाने वाला है, बाकरगंज के इस जलसे में YouTube के हवाले से पूरे भारत के मुसलमानों से मेरी गुजारिश ये है कि मुझे तकरीर करने न बुलाएं, अगर बुलाएं तो मुझे तकरीर का टाइम दिया जाए, वरना कुछ हासिल नहीं है। तकरीर करने के कुछ सरकमस्टेंसेस होते हैं, कुछ हालात होते हैं, तकरीर करने वाले इस बात को खूब जानते हैं। कंप्यूटर नहीं है, खोल दिया बटन और शुरू हो गया। बड़ी मोहब्बत से इन हजरात ने बुलाया और उतनी ही मोहब्बत से मैं भी आया। मैं किसी भी जलसे में रात के 10 बजे से पहले कभी नहीं आया। यहाँ ठीक 7:30 बजे आ गया और उस वक्त से ऐसे ही बैठा हूँ। ये चीज मुनासिब नहीं है। आपकी तकरीर होगी, आप आइए किसी भी टाइम आइए, मैं अपने हिसाब से आता तकरीर करता। जल्दी आना है, फौरन आना है, आपका अचार डालना है। अल्लाह ताला हुजूर के सदके हम सबको अच्छा रखे। मैं अल्लाह ताला की तौफीक का सहारा लेके चंद बातें आपसे अर्ज करता हूँ। अल्लाह ताला मुझे हक बोलने और हम सबको हक पे अमल करने की तौफीक दे। पहली हक बात ये है कि जलसों का अंदाज बदलो। शेर शायरी बाद में करवाओ, तकरीरें मौलवियों की पहले करवाओ, क्योंकि तकरीरें दिमाग से होती हैं, तकरीरें दिमाग से ही बोली जाती हैं और दिमाग से ही सुनी जाती हैं, वो रटी रटाई नहीं होती। मौलाना असलम साहब ने कच्ची तकरीर की रटी रटाई नहीं थी। क़िबला मुफ्ती साहब ने दराते चंद मिनटों में इल्म का दरिया बहा दिया, रटा रटाया नहीं था। जहन यूज़ हो रहा है, माइंड यूज़ हो रहा है, आप भी अपने जहन और दिल को लगा के ही सुनिए। शेर और शायरी का सिर्फ और सिर्फ ये है कि शेर लिखा हुआ है, उसमें माइंड जहन को की गहराई और गहराई का इस्तेमाल नहीं है। शेर लिखा हुआ है मोबाइल की स्क्रीन पे या डायरी में, वो पढ़ना है, हू करना है और आपको जेबों में हाथ डालना है, इसके अलावा और कुछ भी नहीं। आपकी समझ में आए नहीं आए, आपको यूं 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 अपना, मैं बर्बादी तो नहीं कह सकता, मगर आपको ऐसे जज्बात का इजहार करना है। ये कभी भी हो सकता है, रात के किसी भी हिस्से में, 2 बजे भी हो सकता, 4 बजे भी हो सकता, लेकिन जब तकरीर का ताल्लुक और दिल दिमाग से है, जागते दिल और जागते दिमाग से है, तो जागते और जीते जागते वक्त में तकरीर करने वाले को आना चाहिए, ताकि वो आपको सही बातें होश बयान कर सके। पहली तो मेरी हक बात ये है, इस बात ये बात आपको बुरी लगे या भली लगे, जलसों के अंदर हर दुनिया की हर चीज मॉडिफाई हो गई, दुनिया की हर चीज चेंज हो गई, तुम जलसों के अंदाज को क्यों नहीं बदल रहे? यहाँ पूरा मैदान भरा हुआ था, हमारी गुफ्तगू अगर पूरे मैदान के लोगों से होती तो बात कुछ और, अब बात कुछ और है। मगर फिर भी अल्लाह तुम्हें प्यारे नबी का सदका अता फरमाए कि तुम रात के इस आखिरी पहर तक बिफ़ज़्ले ताला पाकीज़ा इजलास की जीनत बने हुए हो। अल्लाह तुम्हारे घरों में खूब खूब बरकतें अता फरमाए और दोनों जहान में अल्लाह ताला तुम्हें सआदतों से मालामाल रखे। इस आखिरी पहर में तकरीर करते हुए ऐसा डर भी लगता है कि पता नहीं
کہیں ذہن سو گیا اور دل نے جھپکی لے لی اور کوئی بات ایسی نکل گئی کہ بجائے بیڑے پار ہونے کے غرقاب ہو جائے تو کچھ کہا نہیں. مگر اللہ جسے توفیق حسن دے انشاءاللہ رب العالمین وہ بیڑے پار لگانے والا ہے. تو میں جناب والا 2:30 بج رہے ہیں, رات کا آخری پہر ہے, اس رات کے آخری پہر میں بہت زیادہ علمی فکری باتیں نہیں کر سکتا. بس اتنا کہوں گا اس جلسے میں کہ گلشن مصطفیٰ کانفرنس ہے اس کا عنوان. میں اس گلشن مصطفیٰ کانفرنس میں آپ کو یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ ہم اللہ کی عطا سے مسلمان ہیں اور ہمیں اپنے امپورٹینس کو, اپنی اہمیت کو, اپنے مہتو کو سمجھنا چاہیے کہ ہم مسلمان ہیں. پہلی بات تو ہم یہی نہیں سمجھتے کہ ہم کیا ہیں, ہماری حیثیت کیا ہے. دنیا کی سب سے اعلیٰ والا قوم ہے مسلم مومن قوم. کنتم خیر امت اخرجت للناس تامرون بالمعروف وتنہون عن المنکر. دنیا کی ساری تہذیبوں سے بالا تہذیب ہمارے پاس ہے نبی کا کلچر. زور سے سبحان اللہ کہو. دنیا میں کسی کے پاس وہ دستور عمل نہیں جو اللہ تعالی نے ہمیں عطا فرمایا قرآن شریف کی شکل میں, لیکن نہ ہم نے اپنی ویلیو کو سمجھا, نہ ہم نے دستور عمل کی اہمیت کو سمجھا, اور نہ ہم نے اپنے حوالے سے اٹھے دنیا بھر کے سوالوں کے جواب دیے, نہ ہم نے اس کلچر کا احترام کیا جو کلچر ہمیں آدم کے بیٹے سے انسان بناتا تھا. ہم کھلے بیلوں کی طرح, سترے بے مہار کی طرح آؤٹ آف کنٹرول زندگی گزارتے رہے. نام مسلمانوں جیسے رکھ لیے مگر اکثر کام مسلمانوں جیسے نہیں ہو پائے. مثال کے طور پہ ہمارے یہاں بچہ پیدا ہوا تو لڑکا لڑکی کے سوال پر ہمارا سماج تفریق کا شکار ہو گیا. لڑکے پہ خوش ہوا, لڑکی پیدا ہونے پر اس کا چہرہ لٹک گیا. نہ جانے کتنوں کے تو ہوش باختہ ہو گئے, نہ جانے کتنے باپ بے ہوش ہو گئے اور انہیں ہسپتالوں میں داخل کرنا پڑا. گلوکوز چڑھایا گیا, ہوش میں آئے تو ان سے پوچھا گیا کیا بات ہو گئی تھی, کیوں بے ہوش ہو گئے تھے. انہیں پھر یاد آ گیا, وہ پھر بے ہوش ہو گئے. یہ اسٹارٹنگ سے ہماری زندگی ہے, ہمارے گھروں میں پنپنے اور پیدا ہونے والے حالات کا ایک جائزہ ہے. لڑکے کے سوال پہ بہت خوشی ہو رہی ہے صاحب, دادی ہے, پورے محلے میں منہ پان کھا کے منہ گھمائے پھر رہی ہیں, پوتا ہے پوتا ہے. چچا کو دیکھو تو لمکا میں لمکا لیے پھر رہے ہیں. کسی نے ایک بار کہہ دی بھتیجا مبارک تو پورا ٹھنڈا دے کے بولے مبارک. باپ خوش ایک ہی پل میں ادھر اسی پل میں ادھر. اس کے وپریت آن دا کنٹری سیدھا سیدھا لڑکی پیدا ہو گئی تو ایسا لگتا ہی نہیں کہ گھر کے اندر کوئی پیدا ہوا, ایسا لگتا ہے جیسے کسی کی روح نکل گئی ہے, جنازہ سجا پڑا ہے, سفید ماتم بچھی پڑی ہے, ہر چہرہ لٹکا ہوا ہے, ہر چہرے پہ غم ہے غصہ ہے. وہی دادی جو کل پورے محلے میں منہ گھمائے پھر رہی تھی آج پورے محلے میں منہ پھلائے پھر رہی تھی, کسی سے بات کرنے تیار نہیں. وہی چچا جو کل بھتیجے کی مبارکباد قبول کرنے میں بڑے سروے کر رہے تھے آج مسجد کے دروازے پہ رومال بچھائے بیٹھے. باپ بے ہوش ہوا پڑا, اسپتال میں پڑا.
کہ لڑکی پیدا ہو. یہ طریقہ یہودیوں کا تھا جو ہمارے بیچ سرایت کر گیا, یہ عیسائیوں کا تھا جو ہمارے بیچ آ گیا. یہ ایام جاہلیت کی پرانی باتیں تھیں جو آج ہمارے سماج میں دیکھنے کو مل رہی ہیں, جس کا تعلق اسلام سے ہے ہی نہیں. توجہ ہے آپ کی؟ لڑکا لڑکی میں تفریق پیدا مت کرو. لڑکا اللہ کی نعمت ہے, تو خدا کی قسم بیٹی اللہ کی کھلی رحمت ہے. اور سے بولو سبحان اللہ سبحان. لڑکا اگر نعمت ہے, بیٹا اگر نعمت ہے, تو بیٹی اللہ کی رحمت ہے. بیٹی جس کے بارے میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ جس نے 3 بیٹیوں کو پال پوس کے بڑا کر لیا تو اس کی جنت کی ضمانت محمد لیتا ہے. تم نے آج ہی نعرہ سنا ہے, کھوکھلا نعرہ, بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ, مگر 1400 سال پہلے ہمارے نبی نے سب سے پہلے نعرہ دیا تھا بیٹی بچاؤ جنت پاؤ, بیٹی بچاؤ جنت پاؤ. مہیلاؤں کو نیائے دینے کی باتیں کر رہے ہیں لوگ, بنگلہ دیش کی آوارہ کتیا پوری دنیا میں کہتی پھر رہی ہے مہیلاؤں کو نیائے نہیں دیا, مہیلاؤں کو نیائے نہیں دیا. اسلام نے ٹی وی پہ چند اوباش عورتیں بیٹھ بیٹھ کے اسلام کے کلچر کا مذاق اڑاتی ہیں, وہ اسلام کے کلچر کا نہیں, وہ اپنے کلچر کا مذاق اڑا. مہیلاؤں کو نیائے نہیں دیا, آزادی نہیں دی گئی, ان کا ریسپیکٹ نہیں دیا گیا, مان سمان نہیں رکھا گیا. اللہ آپ لوگوں کو جزائے خیر دے, برکتیں دے, رحمتیں اتارے. پریشان نہیں ہونا, تھوڑی دیر, ایک گھنٹے سے زیادہ نہیں, میں ایک گھنٹہ آپ کی خدمت میں رہوں گا انشاءاللہ. اور میرے بعد ارشاد بھائی جمالی جو نہایت ہی مشہور ناتواں ہیں ہمارے بیچ میں, اور ماشاءاللہ ان کا اس علاقے کا نام ہی روشن کر رہے ہیں جلسوں میں, ان سے بھی سننا ہے. پوری محنت کی بچاروں نے اور ابھی تک کچھ پڑھا بھی نہیں ہے. میرے بعد آپ کو جمالی صاحب پڑھنا ہے. میں بھائی مولانا ذاکر صاحب کو تہ دل سے سلام کرتا ہوں جنہوں نے بڑی محنت کر کے مجھے بلایا ہے, کمیٹی والوں کو سلام کرتا ہوں, اور اللہ کرے کہ یہ سلام آگے کے لیے بھی رہے. ماشاءاللہ سبحان اللہ سبحان اللہ. اے توجہ ہے آپ کی, تو میں آپ سے یہ عرض کرنا چاہتا ہوں میرے بھائیوں کہ یہ جو نعرے لائے ہیں چورا چورا کے, چور کہیں کے چوکی دار نعرے لا رہے ہیں نکال نکال کے, بیٹی بچاؤ بیٹی پڑھاؤ. اللہ کی قسم پہلا نعرہ ہمارے نبی کا ہے بیٹی بچاؤ جنت پاؤ. آقا فرماتے ہیں جس نے 3 بیٹیوں کو پال پوس کے بڑا کر لیا تو اس کی جنت کی ضمانت محمد لیتا ہے. کسی نے کہا یا رسول اللہ اگر 2 ہی ہیں, ارشاد فرمایا 2 کو پالے پوسے بڑا کرے پروان چڑھا ہے تو اس کی جنت کی ضمانت بھی آمینہ کا بیٹا محمد رسول اللہ لیتا. بیٹی بچاؤ. ابھی مہیلاؤں کے ساتھ نیائے نہیں کی, یہ کہتے مہیلاؤں کے ساتھ, مہیلاؤں کو مارا جاتا تھا جناب, ان کی آبروں لوٹ, معذلہ تدبار معذلہ دھجیاں بکھیری جاتی تھی, انہیں منحوس سمجھا جاتا تھا. ایران کا کلچر, روم کا کلچر, بھارت کا کلچر, سارے کے سارے جناب والا ظلم اور ستم کی چکیوں میں پیس رہے تھے. عورت کو یہ مصطفیٰ ہے جس نے سب سے پہلے مظلوم بے کس بے بس عورت کا ہاتھ پکڑا اور 4 بھاگوں میں بانٹا عورت کو پہلی بار, اور 4 بھاگوں میں مصطفیٰ نے جنت کی نشانی قرار دے. بیوی اگر عورت اگر بیوی ہے تو شوہر کے لیے جنت سبحان اللہ, بہن ہے تو بھائی کے لیے جنت, اور یہی عورت اگر اللہ کی قسم ماں ہے تو اپنی اولاد کے لیے جنت ہے, اور یہی عورت بیٹی ہے تو مصطفیٰ فرماتے ہیں میں لیتا ہوں اس کی جنت کی. نعرہ تکبیر, جس نے زمانے بھر میں بڑھی گھر کی شان بیٹی سے, زمانے بھر میں بڑھی گھر کی شان بیٹی سے, چمکتا رہتا ہے دل کا جہان بیٹی سے. اور ضروری یہ نہیں بیٹوں سے ہی نام روشن ہو, میرے نبی کا چلا خاندان بیٹی سے. ماشاءاللہ سبحان اللہ, ہم اناؤنسر ہو تو ایسا خطیب پہ ہی بھاری پڑ جائے.
हाँ मजमा तो ताजा है, ये आपकी फूकी हुई रूह है, ये निजामत का कमाल है। तो जनाबे वाला मैं ये अर्ज करना चाहता था कि हम मुसलमान हैं, हम शुरू से अपने घरों के अंदर जाहिलियत की अदाओं को एंट्री ना करने दें, जाहिलियत की जनाब वालक एक्टिविटीज को घरों के अंदर दाखिल ना होने दें, और दुनिया को बता दें कि हम अल्हम्दुलिल्लाह यहूदियों से बाला हैं, ईसाइयों से बाला हैं, हमारी तरह दुनिया के पर्दे पे कोई कौम नहीं है, हम मिसाली कौम है, जमाने के पर्दे पर हम खैर उम्मत है, जमाने के लिए हम दुनिया में जमाने वालों को पाठ पढ़ाने आए हैं, दुनिया का पाठ सीखने नहीं आए, बल्कि सारी दुनिया को मोहम्मद का कल्चर देने आए। हजरत साद इब्ने अबी वक्कास इस्लाम का हीरो, और जोर से बोलो इस्लाम का हीरो, मैंने हीरो कहा, हीरो ये कुत्ते नहीं है जो फिल्मी पर्दों पर नजर आते हैं, समझो है। आज हमने जनाब वाला सोचने समझने के अंदाज बदल डाले, मानसिकताओं को चेंज कर डाला, हमने दिनों का नाम रात रख डाला और रातों को दिन कहने लगे, हम बेवकूफी को अकलमंदी बोलते और अकलमंदी को बेवकूफी का नाम देते। क्या बात, ये क्या हुआ, ये शैतान की कार्य, आखिरकार हाथ मारी गया, अपनी चाल चल ही गया। पहली बात तो जलसे नहीं होने देता, लोगों को पट्टियां पढ़ाते ही रहता जलसों के मामले में, और अगर जलसा हो गया तो लोगों को आने नहीं देता, और अगर लोग आ गए तो उन्हें बैठने नहीं देता, और अगर बैठ गए जब लोगों में नहीं चलती उसकी, तो फिर वो लाइट का गला घोंटता है, माइक की नब्ज को ठंडा करता है कि कहीं ना कहीं से डिस्टरबेंस हो जाए। और मैंने बड़े बड़े जलसों में देखा है जब उसकी यहां भी नहीं चलती तो फिर वो लोगों को तितर बितर करने के लिए, बड़े बड़े मजमों में देखा कि कहीं से छचूंदर लेके आएगा या मेंढकी लेके आएगा और बीच जलसे में छोड़ के चला जाएगा ताकि लोग उसी मेंढकी के चक्कर में पड़े रहें। क्या बात है, डिस्टर्बेंस करता है। नबी पाक की खास तौर से गुफ्तगू होती है तो उसे दर्द होता है, उसे एलर्जी होती है, मगर अल्लाह ताला का करम है, उसकी तौफीक व अता से आप हजरात साबित कदम रहे, जितने भी थे उतने हैं। कुछ लोग अंधेरा फायदा उठा के चले गए, अंधेरे का जो लोग फायदा उठा के चले गए शायद वो वापस आए, मगर फायदा कम लोगों ने उठाया है, अक्सर लोग नुकसान में ही हैं, मगर जो नुकसान में है वही फायदे। जी जी, क्या बात है, है? जी जी, वही तो मैं कह रहा था कि जिसे हम नुकसान कहते हैं वही फायदा है, वो उल्टे नाम उल्टे हो गए, दिनों को रात कहने लगे, रातों को दिन कहा जाने लगा, अकलमंदी को बेवकूफी बताते हैं, सादगी को लोग कहते हैं बेवकूफ है, और जनाबे वाला फटे हुए कपड़े पहनने वालों को कहते हैं कि ये बड़ा अकलमंद है फटे हुए कपड़े पहने, तरक्की याफ्ता कहते हैं जहां जिसके कपड़े फटे जिसकी पैंटे फट गई उसे कहते हैं बड़ा तरक्की याफ्ता है, और जिसके कपड़े जनाब बड़ा बड़े मुआज़्ज़म है, बड़ा सीधा साधा बड़ा भोला वाला। बहुत सारी बेटियों की तो जनाबे वाला मादल्ला सदबार मादल्ला शादियां तो होती हैं, मगर इसी वजह से बहुत सारी सीधी सादी भोली भाली बेटियों की शादियां भी लेट हो जाती हैं कि बड़ी भोली है बड़ी सीधी है, उसे दुनिया के चलन का कुछ पता नहीं है, हालांकि वो जन्नती औरत होती है, मगर जनाब वाला उसकी तरक्की याफ्ता सहेलियों को पसंद नहीं है कि ये सीधी सादी भोली भाली रहे। तवज्जो है, समझ गए मेरी बात को।
इन नंगों को लफंगों को तरक्की याफ्ता बता रहे हैं और जनाब फिल्मी पर्दे पर नजर आने वाले कुत्तों को हीरो का नाम दिया जा रहा है। हीरो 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 फिल्मी पर्दों पे जो लोग नजर आ रहे हैं ये हीरो नहीं है। हाँ हीरो है, जनाबे वाला हीरो है मगर हमारे नहीं है। कुत्तों के हीरो कुत्ते होते हैं, जानवरों के हीरो जानवर होते हैं, बदमाशों के हीरो बदमाश होते हैं, नंगो लफंगो चोरों के हीरो नंगे लंगे लफंगे चोर होते हैं। जनाबे वाला हम कौन है जरा जनाब वाला गिरेबानों में झांक के देखो, हम अल्लाह की कसम कोई और नहीं मदीने वाले मुस्तफा के गुलाम हैं। जब हम नबी के गुलाम हैं तो हमारा हीरो भी कोई ना कोई नबी का गुलाम ही हो। टीवी वाले जनाब वाला हमारा हीरो कोई ना कोई नबी का गुलाम ही होगा। इसलिए जनाब मैंने कहा था हजरत साद इब्ने अबी वक्कास जो इस्लाम का अज़ीम-उश्शान बतले जलील है, मजहब मुहज्जब का हीरो है साद, ये हैं हमारे हीरो। मक्के के सिद्दीक अकबर, मदीने के फारूक आजम जनाब वाला, वो सैयदना उस्मान गनी, मौला अली, करबला के हुसैन आजम, बगदाद के गौसे आजम, अजमेर के गरीब नवाज, निजामुद्दीन, अलाउद्दीन, ताजुद्दीन, हमीदुद्दीन, ये जनाब वाला पीलीभीत के शाह जिमिया, ये के चौचा शरीफ के मखदूम अशरफ जागीर समनानी, ये सैयद सालार मसूद गादी, ये बरेली शरीफ में मेरे इमाम अहमद रज़ा आला हज़रत सरकार, मेरे मुफ्ती आदम ताज शरीयत, अल्लाह की कसम ये सब हमारे ही। ये साद इब्ने अबी वक्कास इस्लाम का बतले जलील, ईरान पे इस्लाम का झंडा लहराता है, पूरे ईरान को मुस्तफा के कल्चर के सामने झुकाता है, ये सैयदना उमर फारूक आजम का दौर है। तवज्जो है आपकी? कभी कभी मुस्तफा जाने रहमत के इन जानिसारों और मुस्तफा जाने रहमत के इन आशिकों की दास्तान हयात सुना करो, और इन ताकि इनकी रोशनियों से तुम्हारे दिल रोशन हो जाएं, ताकि इनके तस्करों से तुम सादतमंद हो जाओ, ताकि इनके इत्र बेस चैप्टरों से तुम्हारी जिंदगी खुशगवार और खुशबूदार हो जाए। कभी कभी सुना करो, पढ़ा करो, हर वक्त अमर उजलिया मत पढ़ा करो, जिसे देखो अमर उजलिया में लगा पड़ा, दैनिक जगरणी क्या है ये अमर उजलिया। ओ लोगो, सात को पढ़ो, हुसैन को पढ़ो, गौसे आदम को पढ़ो, गरीब नवाज को पढ़ो, इमाम अहमद रजा को पढ़ो, अपने सरकारों को पढ़ो, अपने सरदारों को पढ़ो, इनकी हिस्ट्री पढ़ो, इनकी लाइफ पढ़ो। अभी आपने सुना नहीं जनाब मेरे बुजुर्गों से, ओ लोगो इन हजरात को आइडियल बनाओ, अपना जनाब वाला आइडियल बनाओ, कि खुदा की कसम इनकी तरह जिंदगी गुजारोगे तो जनाबे वाले यहां भी कामरान हो और वहां भी कामयाब हो। मैं ये कहना चाहता था हीरो है इस्लाम का, ईरान पे इस्लाम का झंडा लहरा दिया, कुफ्र पारा पारा हो गया, शिर्क की खेती, शिर्क का खिरमने हयात चलकर खाकिस्तर हो गया, पूरे ईरान की कुफर की थज्जियां बिखेर दी हजरत साद इब्ने अबी वक्कास ने। और ईरान पे जब इस्लाम का झंडा लहराया तो तारीख का बयान है जनाब वाला, पहली बार सैयदना साद इब्ने अबी वक्कास ने पानी मंगवाया और ईरान के चौधरियों सूरमाओं के सामने सैयदना साद इब्ने अबी वक्कास ने पानी पिया तो सैयदना साद इब्ने अबी वक्कास बैठे थे, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, एक सांस दूसरा सांस और तीसरे घूंट में पानी पी लिया। जनाब ईरान के चौधरी सूरमा जो महकूम हो गए थे, जिनके तख्तो ताज को पामाल कर दिया था हजरत साद इब्ने अबी वक्कास ने, वो आपस में सरगोशियां करने लगे, क्या राज करेगा ये हम पे? अरे जिसे ईरान की सभ्यता का इल्म नहीं है, जिसे ईरान के कल्चर का पता नहीं है, पूरा ईरान खड़े होकर खाता, पूरा ईरान खड़े होकर पानी पीता है, ये पहली बार देखा गया बैठ के पानी पीता, ये बैठ के पानी पीने वाला क्या राज करेगा उस मुल्क पे, जिस मुल्क के कल्चर का इन्हें हाल नहीं मालूम, सारा मुल्क सारा ईरान खड़े होकर खाना खाता है और सारा ईरान खड़े होकर पानी पीता है, ये बैठ के पानी पीता ये क्या राज करेगा, जिसे हमारी तहजीब का पता नहीं, जिसे हमारे कल्चर का पता नहीं, जिसे हमारी हमारे चाल चलन और रस्म और रिवाज का पता नहीं, क्या राज करेगा ये? तवज्जो रखना, तवज्जो है, तवज्जो पूरी, तवज्जो है, अल्लाह आवाज रखे आप हजरात को, सरसब्दो शादाब रखे।
ان سرگوشیوں کا پتا حضرت سعد ابن ابی وقاص کو چل گیا, چلال میں آ گئے. مسلمان تھے, نبی کے غلام تھے, چلال میں آ گئے. ان سے پوچھ کے دیکھ لو, مورخ جناب والا تاریخ کا, تاریخ کو مجھ سے زیادہ بہتر جانتے ہیں جناب والا, بہت ہی زیادہ قابل اور جناب علم کا بہرے دکار ہیں جناب والا. ان سے پوچھ کے دیکھ لو, پیروں میں اتنا شدید درد, حضرت سعد ابن ابی وقاص کے کھڑے نہیں ہو پا رہے تھے, مگر جب ان کے پانی پینے کے طریقے اور حکومت کرنے کے ٹرک پر اعتراض جتایا گیا, سرگوشیاں ہونے لگی, کانوں میں باتیں ہونے لگیں, تو حضرت سعد ابن ابی وقاص جلال میں کھڑے ہو گئے, آنکھوں میں غضب کے ڈورے, چہرے پر جناب والا آڑی ترچھی لکیریں, سب ارشاد فرماؤ ایران کے, اے اے لڑکے نہیں آپ کا سہارا لے کے یہ بھی پیچھے پیچھے جا رہے ہیں, یہ تو دیکھو بات, انہوں نے یہ سوچا کہ جب نادم صاحب ہی جا رہے ہیں تو ہم کیا کریں گے رک کے, مگر انہیں یہ پتہ نہیں ہے کہ نادم صاحب بیچارے شروع سے آخر تک بیٹھے رہے, پہلی بار ہی تو جا رہے ہیں, آخری مقرر بڑی بہت پریشانی کا شکار رہتا ہے, ہارٹ بہت ڈسٹرب رہتا ہے, مگر پھر بھی تم لوگ محبت سے میری باتیں سن رہے ہو, میں شروع سے چند باتیں بتانا چاہ رہا ہوں. ابے ایران کے چودھری سرماؤ, یہ تم آپس میں کیا باتیں بولتے ہو, ہمیں ایران کی تہذیب کا پتہ نہیں ہے, ہمیں ایران کے کلچر کا پتہ نہیں ہے, ارے خوب جانتے ہیں, پورا ایران کھڑے ہو کے پانی پیتا ہے, سارا ایران کھڑے ہو کے گانا گاتا ہے, مگر سنو کیا راج کریں گے, واٹ وڈ بی دا ٹرک آف گورنمنٹ, سنو اللہ کی قسم جس اللہ نے ہمارے نبی کو حق کے ساتھ مبعوث فرمایا ہے, ہم یہاں ایران میں, او ایران کے چودھریوں سنو, ہم اس ایران میں ایران والوں کا کلچر لینے نہیں آئے, ایران والوں کی تہذیب کو گلے لگانے نہیں آئے, ایران والوں کے کلچر کو سر پہ رکھنے نہیں آئے, بلکہ اللہ کی قسم, اللہ کی قسم, ہم پورے ایران کو اپنے نبی محمد کا کلچر دینے آئے ہیں, مصطفیٰ کی تہذیب دینے آئے ہیں, آمینہ کے لال کا کلچر دینے آئے ہیں, ہم کلچر لینے نہیں آئے, مسلمان ہیں, زمانے کو کلچر کی خیرات بانٹنے آئے ہیں, دنیا کو سکھانے آئے ہیں کہ جینا کس طرح سے ہوتا ہے, پینا کس طرح سے ہوتا ہے, کھانا کس طرح سے ہوتا ہے, دنیا کی کوئی قوم نہیں جانتی کھانے پینے کے طریقے, اگر کوئی جانتا ہے تو صرف اور صرف وہ جانتا ہے جس نے اپنے دل کے اندر مصطفیٰ کی محبت کی شمع روشن کر رکھی ہے. عرض کرنا چاہتا تھا میں کہ مسلمان کی شان ہے کہ وہ غیروں کی تہذیب کو گلے نہ لگائے, بلکہ غیروں کو مصطفیٰ جان رحمت کی تہذیب سے روشناس کرا دے, مصطفیٰ کا کلچر دے دے اور زمانے کو بتا دے, یہودیوں کا کلچر مردہ ہے, یورپ کا کلچر مردہ ہے, اسرائیل کا کلچر مردہ ہے, امریکہ کا کلچر مردہ ہے, پوری دنیا کا ہول نان مسلم سوسائٹی کلچر مردہ ہے, اور مردوں کا امیٹیشن کرنے والا بھی مر جاتا ہے, مر جاتا ہے, اسی لیے مر گئے وہ جنہوں تہذیب کے, جھوٹی تہذیبوں کے علم اٹھائے تھے, مر گئے, قصہ پاری نہ بن گئے, کوئی نہیں جانتا, شیرازیں بکھر گئے, دھجیاں اڑ گئیں, مگر اللہ کی قسم گنبد خضرا کا کلچر کل بھی زندہ تھا, گنبد خضرا کا کلچر آج بھی زندہ ہے, اور گنبد خضرا کے کلچر کو جس نے سینے سے لگایا وہ امریکہ میں بھی ہے تو زندہ, یورپ میں ہے تو زندہ, زمین پہ ہے تو زندہ, اور اس تہذیب کی رکھوالی کرنے والا زمین کے نیچے ہے تو بھی اللہ نے اسے زندگی عطا فرما رکھی ہے, وہ کل بھی زندہ تھا, وہ آج بھی زندہ ہے, مردوں کا امیٹیشن کرنے والا اور مردوں کی فالوئنگ کرنے والا مر جاتا ہے, اور اللہ کی قسم مصطفیٰ کے کلچر اور مصطفیٰ کی تہذیب کا امیٹیشن کرنے والا اور مصطفیٰ کی تہذیب کو گلے لگانے والا زمین پہ رہتا ہے تو زندہ, زمین میں رہتا ہے تو زندہ. جنہوں نے نبی کے کلچر کو سینے سے لگایا ان کی تاریخیں پڑھ کے دیکھ لو, زمانے پر راج کر گئے وہ. اور زور سے بولو, سیدنا ابو بکر صدیق کو دیکھ لو, عمر کو دیکھ لو, جناب والا حضرت خالد بن ولید کو دیکھ لو,
अकेले खालिद ने जनाबे वाला हिला के रख दिया दुनिया को, एक अकेला उमर मुस्तफा के कल्चर का आलमबरदार है जनाबे वाला, वो जनाबे वाला जो माजल्ला से बार माजल्ला कभी बकरियों को चराने वाला उमर कहा जाता था, मगर जब मुस्तफा के कल्चर का आलमबरदार बना, अमीरुल मोमिनीन बना और दुनिया से कह दुनिया को बीच चौराहे पर, मदीने के बीच चौराहे पर दुनिया से खिताब करते हुए उमर ने कहा था, अरे ओ सुनो लोगो तवज्जो है, अरे ओ लोगो सुनो, यही उमर है कल जिसको पूरी दुनिया कहती थी उसका बाप कहता था, उमर तुमसे बकरियां तक चरानी नहीं आती, कौन सा इंकलाब बपा करोगे तुम दुनिया के पर्दे पर, तुम्हारी जिंदगी का हासिल क्या होगा, तुम्हारा मसीर माल क्या होगा, तुम्हारे फ्यूचर क्या होगा, तुम बकरियां नहीं चरा सकते, याद रखे जमाना बकरियां चराने का हुनर भी नहीं जानता था उमर, मगर जब से इस गर्दन में मोहम्मद रसूलुल्लाह की गुलामी का पट्टा आ गया है, मेरा बाप अगर जिंदा होता तो अपने बाप से कहता हो मेरे बाप सुन, जब तक इस गर्दन में मोहम्मद की गुलामी का पट्टा नहीं था बकरियां नहीं चरा सकता था उमर, और जब से गुलामी का पट्टा आ गया है मोमिनीन का बादशाह हो गया है उमर, अमीरुल मोमिनीन हो गया है उमर, हुकूमत चलाने के टिरक आते हैं उमर को, फर्क इतना है कल गर्दन में मोहम्मद की गुलामी का पट्टा नहीं था और आज गर्दन में मुस्तफा की गुलामी का पट्टा आ गया है, ऐसा उमर कि आज का अंग्रेज भी लिखने पर मजबूर है कि अगर एक उमर और आ गया होता दुनिया में, अंग्रेज लिखते हैं तवज्जो है तुम्हारी, हम भूल गए कि हम मुसलमान हैं, हमने गैरों की तहजीब को गले लगाया, हमने अमेरिका और यूरोप के कल्चर को सीने से लगाया, हर जगह घर से लेकर बाहर तक, घर से लेकर रोड तक, रोड से लेकर बाजार तक, बाजार से लेकर मदार तक, हर जगह जनाबे वाला गैरों का कल्चर हमारे सीने, खाने पीने में, पहनने में, ओढ़ने में, शादियों में, ब्याह में, हर जगह माजल्ला सतबार माजल्ला, हजरत मोहतरम हम दुनिया को समझा ना सके कि हम मुसलमान हैं, हम जमाने को अपना इंपोर्टेंस दिखा ना सके, हम दुनिया से कह ना सके कि हम दुनिया में बेहतरीन कौम हैं, हम जमाने को परफॉर्मेंस दे ना सके, जिसकी वजह यह रही पीस कर रख दिया दुनिया ने हमें, बर्मा हमारे सामने है, मिस्र हमारे सामने है, सीरिया और शाम हमारे सामने है, अफगानिस्तान चलता हुआ और सुलगता हुआ इराक हमारे सामने है, हजरत मोहतरम कलमा पढ़ने वाला पूरी दुनिया के पर्दे पर जिस अंदाज में जी रहा है सबको मालूम है, अगर आंख में आंसू हैं तो कलमा पढ़ने वाले की, बेटी की इज्जत बीच चौराहे पे लुटती है तो कलमा पढ़ने वाले की, रोता है तड़पता है और भिलकता है तो कलमा पढ़ने वाला, जिल्लत और रुसवाई के कारे अमीक में गिरा हुआ है तो कलमा पढ़ने वाला, हालात बड़े सितम जरीफ है दुनिया के पर्दे पर, ये स्टेज है यहाँ हर लफ्ज लिखा जाता है, हर कदम जनाबे वाला नापा जाता है, हर बात खुलकर और खोलकर बयान करना जरूरी नहीं होता, हजरत मोहतरम काश हमने मुस्तफा के कल्चर को सीने से लगाया होता तो आज हमारे साथ दुनिया ने ये हालात, हमारे साथ दुनिया ने ये सितम दरीफी ना की होती, जब तक मुस्तफा का कल्चर हमारे सीने से लगा हुआ था, खाने से लेकर पीने तक, पीने से लेकर पहनने तक, और पहनने से लेकर अपने बीवी बच्चों के मामलात तक, अखलाक तक, मुआशरत तक, और जनाबे वाला रोड तक, बाजार तक, मदार तक, तो जनाबे वाला हम जमाने में राजा कहलाते थे, एक उमर था, आज का अंग्रेज लिखने पे मजबूर है कि एक उमर और आ गया होता दुनिया के पर्दे पे तो दुनिया से कुफर का खात्मा हो गया होता, ये उमर है एक अकेला उमर, ये अकेला खालिद है, कई लाख यहूदियों और ईसाइयों के कलेजों को पित्त कर दिया था अकेले सैयदना खालिद बिन वलीद ने, ये अकेला हुसैन है, मुस्तफा के कल्चर को सीने से लगाए करबला के मैदान में है, ये नबी पाक साहिब की तहजीब को गले लगाए है, 22,000 कुत्तों पे अकेला भारी, जोर से बोलो और जोर से,
یہ سیدنا امام احمد بن حنبل ہیں، خلفائے زمانہ، معتصم باللہ، جیسے کتوں پر مصطفیٰ کی تہذیب کو گلے لگانے والا سپاہی اکیلا بھاری پڑ گیا، جناب والا اکیلا مر گئی، معتصم باللہ کی حکومت، تخت و تاج پلٹ گئے، آنکھیں اندھی ہو گئیں، کان ذلیل ہو گئے اور دل کند ہو گئے، مگر یہ امام احمد بن حنبل جناب والا مصطفیٰ کے کلچر کو سینے سے لگاتا تھا، کل بھی راج کرتا تھا، آج بھی کروڑوں دلوں پہ حکومت کا سکہ چلاتا ہے۔ حضرات محترم اور آگے بڑھو، یہ بغداد کے غوث اعظم ہیں، مصطفیٰ کے کلچر کے امین ہیں، اور زور سے بولو، ہاں ایسے ہی بولتے رہو تھوڑی دیر ہو، یہ مصطفیٰ کے کلچر کے امین ہیں، ان کا سامنا ہے مصر کے باغیوں سے، ان کا سامنا ہے، باطنیوں کا راج ہے پورے مصر میں، پوری دنیا کے پردے پہ باطل کی گردن پکڑی میرے غوث اعظم نے، دین کو زندہ کیا ساری دنیا میں، اور ساری دنیا کی باطل طاقتوں سے اکیلا ٹکراتا ہے، مر گئے وہ غوث اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالنے والے، برباد ہو گئے، ان کی قبروں کے نام و نشان تک نہیں ہے، صفحے ہستی سے مٹ گئے اور مٹا دیے گئے، مگر بغداد کا غوث اعظم مصطفیٰ کے کلچر کا امین کل بھی سلامت تھا، آج بھی سلامت ہے، اکیلا بھاری پڑ گیا۔ آگے بڑھو، ایک جناب والا ایک طرح پوری حکومت ہے، اکبر اعظم کی حکومت، مغل اعظم کی حکومت، ایمپرر اکبر کا راج ہے، حضرات محترم جہاں پرندوں کو بھی اجازت نہیں ہے پر مارنے کی، ایک تین الہی لایا، ایک مان سنگھ اور جودھا بائی نے مسکائٹ کر ڈالا اکبر کو، ایک تین الہی لایا، اسلام کی آنکھوں میں آنکھیں ڈالی اور اسلام میں ملاوٹ کرنے کی ناپاک ناکام کوشش کی۔ اللہ کی قسم، ادھر غیروں کا کلچر، غیروں کے کلچر کو سینے سے لگانے والا اکبر ہے، ادھر اللہ اور رسول اعظم کا کلچر اٹھانے والا، ان کا جھنڈا اٹھانے والا، ایک اکیلا نہتھا غریب اور مفلک الحال سر ہند کا سید احمد مجدد الف ثانی ہے، خدا کی قسم، مگر وہ اکیلا پوری طاقت پہ بھاری پڑ گیا، اکیلا پورے رات پہ بھاری پڑ گیا، نام و نشان مٹ گیا اکبر کا۔ آج فتح پور میں جا کے دیکھ لو، سیکری میں اکبر کے قبر پہ دھتورا جم گیا دھتورا، مگر وہی مصطفیٰ کے کلچر کا جھنڈا اٹھانے والا سر ہند میں جا کے دیکھ لو اپنی آنکھوں سے، آج بھی اس کے مدار پہ ترکوں سے اتر گلاب چھڑکا جا رہا ہے۔ حضرات محترم، یہ نبی پاک کے کلچر کو سینے سے لگانے والے ہیں، جو کل بھی بھاری تھے آج بھی بھاری ہیں، مگر ہم مصطفیٰ کے کلچر کو جناب والا پتہ نہیں کیوں ہم نے مصطفیٰ کے کلچر کو پسے پشت ڈال دیا۔ گھروں کے اندر مجھے لمبی تقریر کرنی ہوگی، بہت ساری تفصیلیں ہیں، حضرات میں یہ کہنا چاہتا تھا آپ سے کہ ہماری بنیاد ہے یہ کہ ہم نے ادھر لڑکا اور لڑکی کا نام دیا اور جناب والا تفریق شروع کر دی، اور اس کے بعد بات یہاں ختم نہیں ہو جاتی، تفصیل ہے، توجہ ہے، لڑکی پیدا ہو گئی یا لڑکا پیدا ہو گیا، اور بس اس کی آنکھیں کھلیں، پہلے تو نام رکھنے کا چلن، توجہ ہے، نام رکھنے کا چلن، امام صاحب نام بتاؤ، امام صاحب نام بتاؤ، ایسا موٹر نام بتانا بالکل الویلا ہو، انوکھا ہو، محلے میں نہ ہو، بالکل الویلا ہو، ماڈرن نام ہو، مولانا صاحب نے کہا عمر رکھ دے، عثمان رکھ دے، تو دادی کہتی ہے بڑے پرانے نام ہے، کوئی نیا بتاؤ، ارواز خان کیسا رہے گا، سلمان خان کیسا رہے گا، بدتمیز خان، کتا خان، نا ہنجار خان، ایسے ایسے ناموں کا چلن چلا۔ چل پلیز یور نیم، بیٹا نام بتاؤ مولانا صاحب کو، سلمان خان، شاہ رخ خان، لڑکیوں کے نام رکھ